کورٹ آباز حکومت پنجاب کی ہدایات کی روشنی میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے مقامی انتظامیہ کی جانب سے کلورین اسپرے کیا گیا، جس میں شہر کی شاہراہوں، سرکاری دفاتر، سبزی منڈی، بس اسٹینڈ اور مساجد شامل ہیں۔ اسپرے کرنے کے لیے میونسپل کمیٹی کے ورکرز کے ساتھ ساتھ ریسکیو 1122 کی خدمات بھی حاصل کی گئیں۔ اسی موقع پر اسسٹنٹ کمشنر احمد سلیم چشتی نے کہا کہ عوام کو چاہیے کہ اس وبائی مرض سے بچاؤ کے لیے بغیر ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلیں، اپنے ہاتھ واش کرتے رہیں، پرہجوم جگہوں پر جانے سے گریز کریں۔ اس مشکل کی گھڑی میں حکومت کی جانب سے دیے جانے والے احکامات پر عمل کریں تاکہ آپ اور آپ کے پیارے محفوظ رہیں۔ کیمرہ مین کے ساتھ شاہد محمود، بابے پاکستان نیوز، فورٹ آباد۔